بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویئرز، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو یہ دیکھیں ہمارا ماشاءاللہ پیٹ پیرٹس میاں مٹھو، گرمی ہے، گرمی کی وجہ سے کافی تھکا ہوا لگ رہا ہے اور کافی پیاس پیاس لگ رہی ہے، اس لیے کم بول رہا ہے، لیکن گرمی بتا رہی ہے کہ اس کو گرمی لگ رہی ہے اور اس کو پیاس بھی لگ رہی ہے. اور یہ دیکھیں ہمارے پاس ڈکلنگس بھی ہیں جو کہ بڑی اپنی سرگوشی میں مصروف ہیں اور گھوم پھر رہی ہیں ماشاءاللہ سے اپنے لان کے اندر. اور یہ دیکھیں جی، مٹھو بول نہیں رہا، مٹھو کسی چیز کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دے رہا. اگر میں ہاتھ لگاتا ہوں بچن کو تو تب بھی بولتا بھائی کھانا نہیں اٹھانا یہاں سے. یہ جی مٹھو کی زیادتی ہے، آپ کمنٹس باکس میں بھی میسج کریں کہ مٹھو کے ساتھ کیا کرنا چاہیے. بہرحال ہمارا تو مٹھو ہے اور اس کو پانی بھی اس کا بدلاتے ہیں اور مٹھو کو سانس چڑھا ہوا ہے. میرے خیال سے گرمی آ گئی ہے، موسم چینج ہو گیا، یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ جو برڈس کم بولتے ہیں اور ان کی زبان باہر آئی ہوتی ہے گرمی کی وجہ سے. تو یہ دیکھیں ہمارا مٹھو ماشاء اللہ سے. میاں مٹھو کچھ بھی نہیں کہتے ہم آپ.